हरा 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 किया, जैसे वो गुजरात का वो बंदर जो नाचता है नाथ के नाम पे। मुफ्ती साहब ने जो जिस तरह के जुमले शबीर बरकाती को कहे हैं वो भी मुझे ज़रा ठीक नहीं लगे। आपने वीडियोस में देखे होंगे कि मुफ्ती साहब ने उसे गुजराती बंदर कहा है। अब बताइए आप लोग, गुजराती बंदर, किसी इंसान को आप बंदर कैसे कह सकते हैं? मैं शबीर बरकाती का दोस्त नहीं हूँ, ना मेरा वो कोई रिश्तेदार है, मुझे ठीक नहीं लगा ये चीज़। गुजराती बंदर कैसे कह सकते हैं आप? जबकि हुजूर सैयद अमीरुल क़ादरी साहब की तकरीर में मैंने सुना है कि किसी शख्स को गाली देना बड़ा ही अजाब है। और गाली मुफ्ती साहब ने खुले लफ्ज़ में तो नहीं गाली दी है, लेकिन किसी इंसान को उसके कद से नीचे घटाकर दिखाना या बताना ये गाली में शुमार होता है। और गाली किसकी अलामत है? गाली कौन देता है? ये मुनाफिक की निशानी है, और ये निफाक की 4 निशानियों में से एक निशानी होती है गाली। तो ये गलत है। और दूसरी तरफ मुफ्ती साहब बार बार ये बता रहे हैं वीडियोस में, हरा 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 हुच हुच हुच। बचपन से शब्बीर बरकाती की नात हम लोग सुनते आ रहे हैं, लेकिन आज तक ये फैक्ट हम लोग नहीं निकाल पाए कि शब्बीर बरकाती जो है हरा हरा या हुच हुच कर रहा है। हाँ, डिले है, वो डिजिटल डिले, वो आवाज़ को इम्प्रूव कर देता है, वो वॉइस को ज़रा खूबसूरत करके पब्लिक तक पहुँचाता है। और तो इंसान की अपनी अपनी समाअत है। नाज़रीन व सामईन, आप लोग लगातार सोशल मीडिया के ज़रिए से एक चीज़ देख रहे हैं कि पूर्णिया जो कि बिहार का एक ज़िला है, वहाँ के एक मुफ्ती साहब हैं जिनकी शख्सियत बड़ी ही अज़ीमुश्शान शख्सियत है, और उनके पाँव के ज़र्रात मेरे सर के ताज हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरे असातिज़ा में से आते हैं। और एक दूसरी तरफ गुजरात शोबे का एक नातखा है जिसे लोग शब्बीर बरकाती कहते हैं, और वो अली अली करके मशहूर हुआ है। सरकार मौलाए कायनात के नाम का सदका उसे मिला है और वो मशहूर हुआ है। आजकल ये मामला बहुत चल रहा है, मैं लगातार 5-6 दिन से ये सुन रहा हूँ कि शब्बीर बरकाती साहब और मुफ्ती साहब में पूर्णिया बिहार के एक स्टेज पर कुछ मामला हो गया था। वो मामला जहाँ तक मेरी समाअतों से गुज़रा है वो ये है कि शब्बीर बरकाती के पढ़ने का स्टाइल ज़रा मुफ्ती साहब को सही नहीं लगा, तो मुफ्ती साहब ने उनकी इस्लाह की, और इस्लाह इस अजीब अंदाज़ में की वो ज़रा सा मुझे ठीक नहीं लगा। तो मैं अपनी राय का इज़हार यहाँ करने आया हूँ, और आप लोग भी अपनी राय का इज़हार कीजिएगा कि मैं सही बोल रहा हूँ या मेरी राय गलत है, मुझे भी इस्लाह की ज़रूरत है। तो मुफ्ती साहब ने जो जिस तरह के जुमले शबीर बरकाती को कहे हैं वो भी मुझे ज़रा ठीक नहीं लगे। आपने वीडियोज़ में देखे होंगे कि मुफ्ती साहब ने उसे गुजराती बंदर कहा है। अब बताइए आप लोग, गुजराती बंदर, किसी इंसान को आप बंदर कैसे कह सकते हैं? मैं शबीर बरकाती का दोस्त नहीं हूँ, ना मेरा वो कोई रिश्तेदार है, मुझे ठीक नहीं लगा ये चीज़। गुजराती बंदर कैसे कह सकते हैं आप? जबकि हुजूर सैयद अमीरुल क़ादरी साहब की तकरीर में मैंने सुना है कि किसी शख्स को गाली देना बड़ा ही अजाब है। और गाली मुफ्ती साहब ने खुले लफ्ज़ में तो नहीं गाली दी है, लेकिन किसी इंसान को उसके कद से नीचे घटाकर दिखाना या बताना ये गाली में शुमार होता है। और गाली किसकी अलामत है? गाली कौन देता है? ये मुनाफिक की निशानी है, और ये निफाक की 4 निशानियों में से एक निशानी होती है गाली। तो ये गलत है। और दूसरी तरफ मुफ्ती साहब बार बार ये बता रहे हैं वीडियोस में, हरा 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 हुच हुच हुच। बचपन से शब्बीर बरकाती की नात हम लोग सुनते आ रहे हैं, लेकिन आज तक ये फैक्ट हम लोग नहीं निकाल पाए कि शब्बीर बरकाती जो है हरा हरा या हुच हुच कर रहा है। हाँ, डिले है, वो डिजिटल डिले, वो आवाज़ को इम्प्रूव कर देता है, वो वॉइस को ज़रा खूबसूरत करके पब्लिक तक पहुँचाता है। और तो इंसान की अपनी अपनी समाअत है। लेकिन एक चीज़ और मुफ्ती साहब ने कहा है कि अगर इको हटा दिया जाए तो शब्बीर बरकाती से अच्छा मेरे मदरसे का बच्चा पढ़ देगा। इस बात को तो मैं बिल्कुल नहीं मानता, क्योंकि शब्बीर बरकाती साहब इको में पढ़ते हैं, ये सही बात है, लेकिन उसके अलावा अगर वो इको हटा भी दिया जाए तो क्या शब्बीर बरकाती को पब्लिक नहीं सुनेगी? सुनेगी। और वो अच्छा पढ़ते हैं, वो ताकत से पढ़ते हैं, मेहनत से पढ़ते हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत की होगी तब यहाँ तक वो पहुँचे हैं। ऐसे कोई नहीं, अगर उनके मदरसे का बच्चा इतना ही अच्छा पढ़ता है तो वो शब्बीर बरकाती के बराबर तो नहीं, लेकिन शब्बीर बरकाती के अगल बगल तो घूम ही सकता है, इतना तो उसको शोहरत मिल ही जाएगी। और ये चीज़, और एक चीज़ जान लो, आपके शरीयत में बिला वजह किसी को ताना, बिला वजह किसी पर मतलब लान तान, बिला वजह किसी को नाजेबा कलमात से पुकारने या बुलाने की इजाज़त नहीं है। इसलिए यह सही बात है कि मुफ्ती साहब बहुत बुलंद तरीन शख्सियत हैं और वो बड़े ही आला पैमाने की, बड़ी ही म्यारी शख्सियत है, लेकिन वो भी इंसान ही है।
ایسا نہیں کہ وہ فرشتہ ہے، وہ انسان ہی ہے. میں اپنی رائے کا یہاں اظہار کر رہا ہوں، میں کسی پر ریکمینڈ کرنے نہیں آیا ہوں. اور اسد اقبال کی تائید کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ مفتی صاحب نے فرمایا اپنی تقریر میں، میں نے ابھی سنا ہے کہ جب تم نعت پڑھتے ہو تو تمہاری نعت سے ہمیں تکلیف نہیں، نعت سے ہمیں مخالفت نہیں ہے. نعت سے کس کو مخالفت ہو سکتی ہے؟ واللہ نعت تو ہمارے لیے عبادت ہے، سب کے لیے عبادت ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جس اسٹائل میں تم نعت پڑھتے ہو اس اسٹائل کی ہم مخالفت کرتے ہیں، تم فلمی انداز میں نعت پڑھتے ہو. میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا اسد اقبال گانے کی طرز پہ نعت نہیں پڑھتا؟ یا اور شعراء ہیں جو ہندوستان میں انہوں نے گانے کی طرز پہ نعت نہیں پڑھی ہے؟ کون بتا سکتا ہے کوئی؟ اعلیٰ حضرت نے جبکہ اس کو ناجائز لکھا ہے. ہم نے مفتی شمشاد صاحب سے اس بارے میں پوچھا تھا کبھی پہلے، تو مفتی صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ گانے کی طرز پہ نعت پڑھنا ناجائز ہے. ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ جتنا بچ سکے بچیں. ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ بھی نہ بچ پاتے ہوں، لیکن ہم لوگ کوشش کرتے ہیں. تو یہ جو اسد اقبال ہے اور بہت سارے لوگ ہیں، بڑے بڑے نامور شخصیت جو ہیں، نامور شعراء میں جن کی گنتی ہوتی ہے، وہ لوگ بھی گانے کی طرز پڑھتے ہیں. میں تو کہتا ہوں، میں نے خود 10 ایسے کلام سنے اسد اقبال کے جو گانے کی طرز پر ہیں. اور محمد علی فیضی نے بھی گانے کی طرز پر کلام پڑھا ہے. وہ ایک ایسا گانا ہے محمد علی فیضی کا کہ جس میں کفر بھی شامل ہے اس گانے کی طرز میں. قسم خدا کی میں کہہ رہا ہوں، مجھے وہ گانے کی طرز پسند آئی تھی، مگر میں نے محمد رفیع کا گانا وہ جب سنا تو میں نے اس کو ترنت ڈس لائک کیا کہ وہ گانا میرے لیے اچھا نہیں، مطلب اس کی طرز میں نہیں لے سکتا جب اس نے ایسا کلمہ اس میں استعمال کیا. تو مطلب مفتی صاحب نے جو بھی کہا ہے وہ اپنے حساب سے صحیح ہی کہا ہوگا. لیکن مفتی صاحب کو ذرا سا تو دھیان دینا چاہیے کہ وہ بھی ایک مومن ہے، وہ بھی اپنا مسلمان بھائی ہے، اس کا بھی تو دل ہوگا، اس کے پاس بھی تو مطلب سوچ ہوگی، اس کا بھی تو احساس ہوگا. کچھ تو اس کے لیے مطلب رعایت ہونی چاہیے. توبہ کروائیں اس سے اور اس سے رجوع کروائیں اور اس سے کہیں کہ ایسی حرکت نہ کریں. لیکن یہ کہ کلوا بندر، گجراتی بندر ناچ رہا ہے، یہ سب کیا ہے؟ مجمع میں جلسوں میں لوگ ناچنے کے لیے لوگ بلاتے ہیں، میلاد جلسے میں لوگ سرکار کی نعت سننے کے لیے بلاتے ہیں شبیر برکاتی کو. اب اللہ جانے اس کے ساتھ آگے کیا معاملہ ہوگا کیا نہیں. لیکن یہ ہے کہ ان چیزوں سے میں ذرا سا مجھے اچھا نہیں لگا، اس لیے میں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے. اور اگر کسی بھائی کو تکلیف ہو تو میں اس سے معافی چاہتا ہوں، کیونکہ میں کسی مومن کے دل کو نہیں دکھانا چاہتا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اس آیت کریمہ کی تشریح علماء جانتے ہیں. اور ایک چیز میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ میرے پیر و مرشد کے چھوٹے بھائی سیدی غازی ملت، ان کی بارگاہ میں اور ان کے سامنے شبیر برکاتی نے بارہا اپنی حاضری پیش کی ہے، مگر شبیر برکاتی کو انہوں نے کبھی کچھ نہیں کہا. اب مجھے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ مفتی صاحب کی شخصیت اور حضور غازی ملت کی شخصیت میں کیا فرق ہے، حالانکہ اپنی اپنی فکر ہے، اپنی تحقیق ہے. تو مفتی صاحب نے اصلاح کی ہے، بہت اچھی بات ہے. ہم مفتی صاحب کے ایک ایک فرمان پر مطلب قربان ہم سنی کی جان، لیکن مفتی صاحب کو ذرا سا تو رعایت کرنا چاہیے، تھوڑا سا تو. اور ایک چیز اور میں نے سنا تھا کہ کسی نے کہا کہ مفتی صاحب کمرے میں اصلاح کر دیتے، تو مفتی صاحب کا یہ جواب آیا کہ کوئی بدتمیزی روم اسٹیج پر کر رہا ہے اور اس کو جو ہے کمرے میں نہیں سمجھایا جا سکتا ہے. تو اس طرح کے جملے یہ وقتی طور پر تو صحیح ہو سکتے ہیں، اور مگر عوام الناس میں زمینی استر پر اس کی کتنی حقیقت ہے یہ تو اہل عقل سبھی حضرات جانتے ہیں. تو میں تمامی لوگ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ لوگ نہ تو شبیر برکاتی کا مطلب تائید کریں اور نہ ہی مفتی صاحب کی اس ویڈیو کو شیئر کریں. ہاں، کیونکہ اس سے جو یہ ہوا ہے، اب شبیر برکاتی نعت پڑھنا تو چھوڑ نہیں دے گا اور نہ تو وہ DD3 لینا چھوڑ دے گا. یہ بھی بات آپ جان لیجئے. شبیر برکاتی کی وہ ایک اسٹائل ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ شبیر برکاتی نہ تو ڈیجیٹل ڈیلے چھوڑ دیں گے اور نہ ہی علی علی کرنا. اور کچھ لوگ کہیں گے کہ علی پاک کا نام اس طرح سے لے رہے ہو، بے ادبی ہو رہی ہے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آج سے 20 سال پہلے سے آپ نبی سن رہے ہوں گے اسد اقبال کی، تو اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ بس اتنا ہی فرق ہے کہ وہ علی علی ذرا اسپیڈ سے بولتے ہیں، ان کا ٹیمپو ہائی رہتا ہے، اسد اقبال کا ٹیمپو سلو رہتا ہے. سر میں وہ بھی بولتے ہیں، سر میں یہ بھی بولتے ہیں. جو حکم علی علی پر لگے گا وہی حکم نبی پر بھی لگ سکتا ہے. تو ان چیزوں کا اب بدرجہ اولا اسد اقبال پہ بلکہ لگ جائے گا پھر، کیونکہ وہ سرکار مولا کائنات کو بول رہے ہیں. حالانکہ بول کوئی نہیں رہا ہے، لیکن میں حکم کی بات کر رہا ہوں. اگر کوئی ایسا حکم لگتا ہے شبیر برکاتی پر تو اسد اقبال بھی اس میں لپیٹ دیے جائیں گے، کیونکہ اسد اقبال بھی نبی کرتے، وہ نبی پاک کو بول رہے ہیں. جب علی پاک کو آپ کہہ رہے ہو تو نبی پاک کو وہ کہہ رہے ہیں. تو مطلب اس میں ہے تو کچھ نہیں، لیکن اگر لگے گا تو دونوں پر لگے گا. یہ بھی آپ خیال میں رکھیے گا. اور رہی بات مفتی صاحب کی اصلاح کی، تو آپ کو میں ایک بات اور بتا دوں کہ یہ بڑے بڑے لوگ ہیں، یہ بعد میں توبہ کریں گے اور پھر ایک ہی اسٹیج پر کلام پڑھیں گے. آپ لوگ اس میں نہ پڑھیں.
ورنہ کیونکہ کم علمی کے سبب ہو سکتا ہے کہ آپ سے کوئی گستاخی ہو جائے، ہو سکتا ہے آپ سے کوئی توہین ہو جائے، جس سے بعد میں آپ کو بہت پچھتانا پڑ سکتا ہے. اس لیے آپ لوگ اس میں نہ پڑے، یہ میری رائے ہے. اللہ رب العزت ہمیں بولنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ واستغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.